बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल जुमा 7 जुलाई को तहरीक इंसाफ सुबह के वक्त कहाँ पे थी, जुमे के बाद कहाँ पे है, सारे का सारा सियासी मंजरनामा सिर्फ एक इवेंट से बदलता हुआ नज़र आ रहा है। तहरीक इंसाफ के लोगों पर बाहर निकलने तो क्या इनके झंडा उठाने पर भी पाबंदी थी। इमरान खान की तस्वीर को टीवी पर दिखाने और उनका नाम लेने से मना किया गया था। ये सारा कुछ आपके सामने हो रहा था, लेकिन इमरान खान की तरफ से जो कुछ 29 जून को स्वीडन में हुआ, कुरान पाक को जलाया गया, कुरान पाक की बेहुरमती की गई, इमरान खान ने इस पर एहतजाज की कॉल दी थी। इनकी तरफ से कहा गया था कि जुमे को पूरी कौम जुमे के बाद निकले, इस पर एहतजाज किया जाए, पुरअमन मुजाहरे किए जाएं, दुनिया को बताया जाए कि किस तरह से मुसलमानों की दिल आज़ारी हो रही है। इमरान खान की कॉल को ही इंडोर्स करते हुए हुकूमत की तरफ से भी और दीगर जमातों की तरफ से भी कॉल दी गई। बुनियादी तौर पर ये इमरान खान की तरफ से दी गई कॉल थी। और फिर जिस तरह से लोग निकले हैं, हुकूमती लोग कितने निकले होंगे, हुकूमती पार्टियां कितनी होंगी, कहीं पे कोई भी फ्लैग नज़र नहीं आया। अगर होंगे तो चंद एक होंगे, लेकिन पता नहीं कहाँ पे थे। मीडिया पे ऐसे फ्लैग नज़र बहुत कम आए, लेकिन तहरीक इंसाफ जिसको पाबंदियों का सामना है, जिसको जबर का सामना है, इसकी तरफ से इस दिन को बड़े ही एहतमाम के साथ, जोश के साथ, जज्बे के साथ मनाया गया। और फिर उसके बाद क्या हुआ, पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा सिर्फ एक इवेंट के बाद बदल गया। लोग झंडे लेकर निकल आए, जिस तरह से लोग खौफजदा थे उनका खौफ ख़त्म हो गया। और तहरीक इंसाफ जो बिल्कुल बिछी हुई नज़र आ रही थी, बिल्कुल मरी हुई नज़र आ रही थी, जिस तरह से मुंतशिर थी, एक बार फिर वो मुत्तहद होती हुई नज़र आई। जैसे ही ये एहतजाज ख़त्म होता है, इमरान खान के पास IMF का वफद आ जाता है, उसकी तरफ से इमरान खान के साथ मुज़ाकरात किए जाते हैं। तो एक दिन में एक इवेंट से सारे के सारे सियासी नामे का बदल जाना, तहरीक इंसाफ का मुत्तहद हो जाना, तहरीक इंसाफ के लोगों की तरफ से अपने इसके बावजूद परचम लहराना कि पुलिस की तरफ से परचम छीन लिए, और पूरे मुल्क में सारा कुछ हुआ। बल्कि बैरून मुल्क भी इमरान खान की कॉल पर पाकिस्तानियों की तरफ से रिस्पांस दिया गया। इस हवाले से हमने, जैसे ये एहतजाज ख़त्म हुआ था, मुजाहिरे ख़त्म हुए थे, हमारी गुफ्तगू हुई थी खालिद चलौदी साहब से लंदन में। उनके साथ हमने इस पर भी और दीगर मौज़ूआत पर भी थोड़ी थोड़ी गुफ्तगू की। आइए हम आपको सुनाते हैं खालिद चलौदी की तरफ से इस मौके पर क्या कहा गया। अच्छा जी, आपसे मैंने पूछना ये था कि कल पाकिस्तान में एहतजाज किया गया है इमरान खान की कॉल पर ख़ुसूसी तौर पे। अच्छा, कल के और आज की PTI में आप क्या फ़र्क देखते हैं, क्योंकि यहाँ तो झंडा उठाने की भी इजाज़त नहीं थी। ये आप आहिस्ता आप देखें ना, ये झंडा तो PTI का आज उठाया इन्होंने। दूसरी चीज आपने एक और नहीं नोट की आज आपने कि IMF के जो डेलीगेशन था उसको मिलने की इजाजत दी है इमरान खान से इन्होंने जी। वो IMF का जो डेलीगेशन है वो भी मिला है, और इनकी उसके ऊपर बातचीत भी हुई है अमेरिका में इमरान खान से। अच्छा जी। और इमरान खान ने बड़ी ही अक्लमंदी का सबूत दिया है। उन्होंने कहा जी कि ठीक है, इनको फॉर द टाइम बीइंग जो कर्जा देना है वो दें केयर टेकर गवर्नमेंट आने तक, और इलेक्शन इनसे श्योरिटी लें कि इलेक्शन ये करवाएं, और इलेक्शन वो करवाएं कि जो सबको काबिल कबूल हो पाकिस्तान के अंदर। अच्छा, ये आपने कहा कि जी आपने कहा जी कि इजाज़त दी है पाकिस्तान की हुकूमत ने, तो उनको क्या ज़रूरत पेश आ गई IMF को इमरान खान से ऐसे मुज़ाकरात की या गुफ्तगू की। आप ये अंदाजा कर लें कि IMF को अब किसी पे भी यकीन नहीं रहा पाकिस्तान में। अच्छा, कि पाकिस्तान के अंदर कोई स्टेबल गवर्नमेंट नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट होती थी, अब उनसे भी बात नहीं कर रहे। वो कहते हैं तमाम पॉलिटिकल पार्टी से हम बात करेंगे, और उन्होंने ये देख लिया है कि इमरान खान की जो पार्टी है सबसे बड़ी पार्टी है पाकिस्तान के अंदर, तो इसीलिए वो आके मिली है आके, और बाकायदा अमेरिका तक इनकी बात हुई है आज इमरान खान की। अच्छा, ये आज सारा कुछ हुआ है, आज मतलब ये है कि जुमे के दिन ये सारा कुछ हुआ है। जुमे के दिन सुबह तक तो PTI पर जिस तरह से पहले अरसा हयात तंग था, आपको पता ही है, कोई झंडा नहीं लेकर निकल सकता, बल्कि इनकी क़यादत रूपोश, अभी भी बड़े बड़े लीडर रूपोश हैं,
میرا یہ آپ سے سوال ہے کہ کیا پی ٹی آئی نے جس طرح سے لوگ نکلے ہیں، بے شمار نکلے ہیں، جھنڈے لے کر نکلے ہیں، کہیں پہ پولیس نے جھنڈے چھین بھی لیے ہیں، تو اس ساری چیز کو دیکھتے ہوئے پھر یہ حکومت بھی تھوڑا سا کوئی پسپائی پہ مجبور ہوئی ہے؟ بالکل مجبور ہوئی ہے، اور یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ ویسٹرن اس میں دنیا کے اندر اس گورنمنٹ کو نمائندہ حکومت کوئی مانتا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. کوئی بھی نہیں مانتا. یہ بجائے اس کے کہ بلاول کو جاپان بھیجیں، امریکہ بھیجیں، کہیں بھی بھیجیں، وہ مانتے ہی نہیں ہے کہ یہ نمائندہ حکومت ہے لوگوں کی. اچھا یہ بڑی بدقسمتی ہے. اچھا تو لودھی صاحب، پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ اس کے رویے میں بھی یہ ساری صورتحال دیکھتے ہوئے کوئی تبدیلی آنے کا امکان ہے؟ بالکل بالکل تبدیلی آئے گی، لیکن ہونا اب یہ چاہیے کہ اس بار جو بھی تبدیلی آئے، خدا کرے کہ تبدیلی آئے اسٹیبلشمنٹ کے رویے میں بھی، کسی کو یہ بیساکھیاں فراہم نہ کریں. عوام کی جو نیچرل ہوتی ہے نا پولیٹیکل گورنمنٹ، وہ بننے دیں خدا کے لیے. ادروائز پاکستان ڈیزاسٹر کی طرف بڑھ رہا ہے. آج دیکھیں نا آئی ایم ایف نے عمران خان سے رابطہ کیا، حالانکہ حکومت نہیں چاہتی، اس کا نام نہیں لیتے میڈیا پہ. تو کل کو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ آپ کا ایٹمی پروگرام جو ہے وہ کس صورت میں ہوگا. خدا نہ خواستہ پاکستان میں کہیں لیبیا والی تاریخ نہ دہرائی جائے کہ قذافی کو پہلے میٹھے پیارے بن کے انہوں نے بات کی ٹونی بلیئر نے جا کے، اور بعد میں پورا کا پورا ان کا پروگرام جو ہے نا یہ اڑا کے امریکہ لے گیا، اور بعد میں اس کو مروا دیا. یہ بڑی خطرناک سچویشن ہے جی، بہت زیادہ. اچھا لودھی صاحب، آپ لندن میں ہیں، لندن سے میاں نواز شریف صاحب دبئی آئے. شہباز شریف کا اسی دن بیان تھا کہ کل نواز شریف صاحب حج کے لیے جدہ چلے جائیں گے، لیکن نواز شریف صاحب اس وقت تو نہیں جدہ گئے. اب وہ جدہ جا چکے ہیں، تو جدہ سے واپسی ان کی پاکستان ہوگی یا لندن ہوگی؟ میرا نہیں خیال کہ پاکستان جائیں گے اتنی جلدی، واپس لندن ہی آئیں گے، کیونکہ ان کا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ سے ان کا کوئی ہو نہیں رہا، سلسلہ نہیں بن رہا. نہ تو بلاول کی بات بن رہی ہے، نہ یا نواز شریف کی بات بن رہی ہے، نہ تو کونڈلیزا رائز ہے اس وقت امریکہ میں، کہ جو پہلے اس نے مشرف کے دور میں ان کا پیچ اپ کروایا تھا، انورا مل گیا تھا. اب پوری دنیا سمجھ چکی ہے کہ پاکستان کے اندر کرپشن ہوئی ہے، اور بڑے وسیع پیمانے پہ کرپشن ہوئی ہے، ایسے نہیں پیسہ چلا گیا باہر. لہذا یہ تو ناممکن سی بات ہے. جی اچھا، آپ نے عالمی اسٹیبلشمنٹ کی بات کی ہے، تو عمران خان کے حوالے سے کیا عالمی اسٹیبلشمنٹ کے پروگرام میں یا پلاننگ میں یا رویے میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ دیکھیں جی، تبدیلی اس حد تک آئی ہے کہ ان کا جو ویسٹرن میڈیا ہے نا، وہ بھرپور کوریج دے رہا ہے عمران خان کو، جبکہ پاکستان کے اندر ان کی تصویر دکھانا بھی منع ہے ٹی وی پہ اور نیوز پیپر میں نام لینا بھی. اور دیکھیں، اور وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بندہ جو ہے یہ کرپٹ نہیں ہے، یہ پاکستان کے لیے مخلص ہے اور یہ کام کرنا چاہتا ہے، اور یہ زبردستی مل کے اسٹیبلشمنٹ اور کچھ پولیٹیکل پارٹیز جو ہے نا اس کو نکالنا چاہ رہی ہیں. اچھا، باقی یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ مسلم لیگ نون خصوصی طور پر، پیپلز پارٹی عمومی طور پر یہ ججوں کے خلاف، اعلیٰ عدلیہ کے ججوں کے خلاف جس طرح سے الزام تراشی کرتے ہیں، دشنام دیتے ہیں، کردار کشی کرتے ہیں، لیکن دوسری طرف جو لوور کورٹس کے جج ہیں ان کو یہ سارانکوں پر بٹھاتے ہیں، اس کی کیا وجہ نظر آتی ہے آپ کو؟ یہ انہوں نے کیا ایسا ہے کہ جی دونوں پارٹیز نے اپنے اپنے جج رکھے ہوئے ہیں، جن کو یہ بدقسمتی سے انہوں نے لگوایا ہوا ہے. جو ان کے قابو نہیں آتے ان کو یہ بلیک میل کرتے ہیں. اب پوری صورتحال کھل کے سامنے آ گئی ہے کہ ججز اتنے بے بس تو نہیں ہوتے. ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ ججز کی کچھ پاورز ہوتی ہیں، آئین پاکستان کی حفاظت کرتے ہیں. آپ دیکھ لیجئے کہ پنجاب میں اور کے پی میں جو الیکشن ہونا تھا 90 ڈیز کے بعد، وہ کہاں گیا آرڈر سپریم کورٹ کا؟ بڑی بدقسمتی ہے. جی اچھا، تو کرنٹ سچویشن میں آپ کو انتخابات کیا بر وقت ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ 13 اگست کو اسمبلیاں ٹوٹ جائیں گے؟ یہ میرا نہیں خیال کہ جی الیکشن جو ہے ابھی فوری طور پہ کروائیں گے. یہ کھینچنا چاہ رہے ہیں، اور نواز شریف کی کوشش یہی ہے کہ مارچ تک الیکشن نہ ہو اور کچھ نہ کچھ ان کو حاصل ہو جائے. لیکن ان کو الیکشن کروانے پڑنے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو مجبوری بن جائے گی ان کی، لمبا نہیں کھینچ سکتے. اچھا، نواز شریف نے مارچ تک کیا کر لینا ہے؟ مارچ تک لے جائیں گے، کیا کر لیں گے نواز شریف صاحب مارچ تک؟ وہ کوشش ان کی یہی ہے، جیسے کہ ان کے سب مقدمات ختم ہو رہے ہیں نیب سے، سارا پیسہ جو لوٹا ہوا ختم ہو گیا، چلا گیا، کوئی نہیں لے گا واپس ان کو. لیکن ان کی یہ بہت بڑی غلطی ہے کہ
جو بھی گورنمنٹ آئے گی نا جی، عوام کی جو نمائندہ ہوگی، وہ آپ تصور کر سکتے ہیں کہ وہ ان سے پیسہ نہیں نکلوائے گی، کچھ نہ کچھ تو کرے گی نا حکومت جی۔ جی لوگوں کو بھوکے تو نہیں مارنا جی، کہاں سے پیسہ آئے گا؟ ہاں جی، اگر اتنے ہی یہ مخلص ہیں پاکستان کے ساتھ، یہ اپنا پیسہ سارا واپس لے آئیں تو لوگ تو ان کو ووٹ دیں گے۔ جی اگر وہ والنٹیرلی سارا پیسہ پاکستان لے آئے نا جی، تو لوگ تو دیکھ لیجئے کہ ان کو دوبارہ ووٹ دے دیں گے، نواز شریف کو بھی، زرداری کو بھی، کہ چلے جی پاکستان کو ضرورت ہے تو پیسہ لے آئے پاکستان کے اندر، تو یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا یہ۔ جی لودھی صاحب بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ